الله أكبر الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فکر اقبال میں تمام ساتھیوں کو خوش آمدید کہتا ہوں. آج صبح ہی ایک دوست نے مجھے ایک کلپ بھیجا ہے جو کہ شیخ ناظم رحمۃ اللہ علیہ کا ہے اور 2011 کا ہے. تو وہ نصیحت کر رہے ہیں خاص طور پر مسلمانوں کو بھی کہ اپنا رخ اللہ کی طرف کر لو، اللہ کو راضی کر لو. اگر آپ اپنا رخ اللہ کی طرف نہیں کرتے تو اللہ تعالیٰ عذاب نازل کرے گا، اللہ تعالیٰ بیماری کا عذاب نازل کرے گا، اور وہ ایک ایسا وائرس ہوگا. وائرس کا لفظ انہوں نے استعمال کیا ہے کہ ایسا وائرس ہوگا جو کہ ڈاکٹر خود پزل ہو جائیں گے، جس کا علاج ممکن نہ ہو پائے گا، اور اس چیز سے سانس کی تکلیف ہوگی، نہ سانس لے پاؤ گے، نہ سانس باہر آئے گا، نہ سانس اندر آئے گا. اسی طرح ہمارے مرشد پاک سے سوال کیا گیا، کیا یہ ساری دنیا اللہ اللہ کرنے لگ جائے گی؟ تو ہمارے مرشد پاک نے فرمایا کہ ساری دنیا نہیں کرے گی، یہ قدرتی آفات آئیں گی، عذاب آئیں گے جو آسمانوں سے نازل ہوں گے. جب وہ عذاب میں مبتلا ہوں گے لوگ، تو پھر ان کا رجحان اللہ تعالیٰ کی طرف ہونے لگ جائے گا. اب اس وقت ضرورت ہے اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کی، اللہ تعالیٰ کو خوش رکھنے کی، کیونکہ آپ سامنے موت نظر آ رہی ہے. آج نہیں کل مر جانا ہے، اگر کرونا سے بچ بھی گئے تب بھی مرنا تو ضرور ہی ہے. اب اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کا طریقہ کیا ہے، اللہ کو اپنا بنانے کا طریقہ کیا ہے؟ وہ طریقہ ہے محبت کا، وہ طریقہ ہے الفت کا. اللہ کو راضی کرنے کا طریقہ ہے دل کا، اللہ کی طرف رخ کرنے کا طریقہ ہے قلب کا. قلب کا انتخاب کرنا پڑتا ہے. ان تمام تر چیزوں کا علاج ذکر قلب ہے. سلطان العاشقین، سلطان العارفین حضرت سخی سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، کل بیماریوں کا آپ تذکرہ کرتے ہیں، جتنی بھی بیماریاں ہیں، جتنی بھی بیماریاں ہیں، ان کا واحد علاج اس میں ذات ذکر الہی ہے، اللہ کا ذکر ہے. وہ کیسے؟ اگر آپ کی دل کی دھڑکن اللہ کا ذکر کرتی ہے تو یہ نور پیدا ہوتا ہے اور نور آپ کے خون میں شامل ہو جاتا ہے. جب وہ نور آپ کے خون میں شامل ہوا تو اللہ کا نور علاج ہے ہر مرض کی شفا کے لیے. ظاہری مرض ہوں یا باطنی مرض ہوں، ظاہری بیمار ہوں یا باطنی بیمار ہوں، کوئی میڈیکل کا مسئلہ ہو یا کوئی روحانی مسئلہ ہو، تو ذکر قلب، رب کا نور، رب کا اسم، رب کا نام، اس کا بہترین علاج ہے. اس وقت جو دنیا سسک رہی ہے اس کرونا کے عذاب سے، جو دنیا تڑپ رہی ہے اس خوف سے، ان کو اس وقت اشد ضرورت ہے ذکر قلب کی، ذکر الہی کی. یہ وہ مرہم ہے جو کہ جو قدرتی آفات سے آنے والی وبائیں اور بیماریوں کے لیے کلی شفا ہے. اس دور میں اولیاء اعظام نے یہ بھی فرما دیا ہے، جو لوگ ذکر قلب کر رہے ہیں ان پر اللہ کی عطا ہے، رب کی عطا ہے، اور وہ لوگ اس موذی مرض سے محفوظ رہیں گے. اپنے آپ کو محفوظ کریں اس قدرتی آفت سے، اپنے بچوں کو، اپنے اہل و عیال کو، ہمسایوں کو، رشتہ داروں کو، دوستوں کو. اس کا بہترین سورس ذکر قلب ہے. دل کا انتخاب کریں تاکہ رب بھی راضی ہو جائے اور دنیا میں ان وبا اور عذاب اور لا علاج مرضوں سے بھی شفا مل سکے. اپنے دل کا رخ اللہ کی طرف کر دیں، اپنے دل کو رب کے حضور جھکا دیں. ہر لمحہ، ہر گھڑی، ہر پل، ہر کام کرتے ہوئے دل کی دھڑکنوں کے ساتھ اللہ ہو اللہ ہو ملاتے رہیں، تاکہ ان آفات سے بھی محفوظ رہیں، دنیا بھی سنور جائے اور آخرت بھی سنور جائے. اس کے لیے ذکر قلب کی اجازت ہے. جو شخص ان تمام آفات سے محفوظ رہنا چاہتا ہے آزما کر دیکھ لے. آنکھیں بند کریں، توجہ دل کی جانب رکھیں، دھڑکنیں محسوس کریں اور ساتھ میں پڑھیں اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو.
اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ